अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साद कमरे के कोने में खड़ा बेबसी से अपने 10 साला बेटे रिहान को देख रहा था, जो बिस्तर पर बैठा रोते हुए अपनी माँ को पुकार रहा था। मुझे मामा चाहिए बाबा, मुझे बस मामा चाहिए। रिहान की आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। साद का दिल दुख से भरा हुआ था, क्योंकि वो जानता था कि रिहान की माँ कभी वापस नहीं आएगी। साद ने गहरी सांस ली और रिहान के पास बैठ गया। बेटा, मैं जानता हूँ तुम्हें मामा की बहुत याद आती है, लेकिन मामा अब हमारे साथ नहीं हैं। उसकी आवाज़ भारी हो गई। रिहान ने एहतजाज किया, नहीं बाबा, मामा वापस आएंगी, मुझे उनकी ज़रूरत है। साद ने रिहान के सर पर हाथ रखा और कहा, मामा अब खुदा के पास हैं, वो हमें ऊपर से देख रही हैं और चाहती है कि हम खुश रहें। रिहान ने रोते हुए कहा, मुझे खुश नहीं रहना, मुझे बस मामा चाहिए। साद ने बेबसी से रिहान को समझाने की कोशिश की, बेटा, तुम्हें खाना खाना है, वरना मामा खुश नहीं होंगे। मगर रिहान ने प्लेट को धकेलते हुए कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए। साद ने मायूसी से आ भरी, लेकिन फिर खुद को मजबूत करके दोबारा रिहान के पास आया और उसका हाथ पकड़ लिया। रिहान, हमें अब एक दूसरे का ख्याल रखना है, हमें मिलकर आगे बढ़ना है। रिहान ने आस्था से कहा, बाबा, क्या मामा कभी वापस नहीं आएंगी? साद ने उसे सीने से लगा लिया और कहा, नहीं बेटा, लेकिन वो हमेशा हमारे दिल में जिंदा रहेंगी। साद रिहान को पार्क में घुमाने के लिए लेकर गया था, ताकि उसका ध्यान कुछ बदल सके। रिहान साद का हाथ पकड़े हुए था, लेकिन अचानक उसकी नज़र दूर एक बेंच पर बैठी लड़की पर पड़ी। वो लड़की जीन्स और टी शर्ट में मलबूस थी, बाल बेतरतीब थे और उसका अंदाज लड़कों की तरह था। उसके साथ कुछ लड़के भी बैठे थे, जो ज़ोर ज़ोर से कह के लगा रहे थे। रिहान ने अचानक साद का हाथ छोड़ा और उस लड़की की तरफ भागने लगा। मामा, मामा, वो चीख कर पुकार रहा था। साद एक लम्हे के लिए चूका, फिर जल्दी से रिहान के पीछे भागा। जब रिहान उस लड़की के करीब पहुंचा, तो उसने मासूमियत से कहा, मामा, मुझे आपके पास जाना है। लड़की ने हैरत से रिहान को देखा, फिर उसके चेहरे पर गुस्से की झलक आई। ओए, पागल हो गया? लड़की ने सख्त लहजे में कहा, जाओ यहाँ से दफा हो जाओ। उसने रिहान को हाथ के इशारे से दूर जाने का कहा। लड़कों ने उसकी बात पर हंसना शुरू कर दिया। साद फौरन पहुंचा और रिहान को बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। रिहान बेटा, ये तुम्हारी मामा नहीं है। उसने घबराहट से रिहान को समझाने की कोशिश की। रिहान की आंखों में आंसू भर आए। बाबा, ये मामा क्यों नहीं है? साद ने उसे सीने से लगाया और उसे प्यार से चुप करवाने लगा। फिर बगैर कुछ कहे रिहान को लेकर वहां से तेजी से चल दिया, जबकि वो लड़की और उसके साथी पीछे हंसते रहे। रिहान जब घर आया तो उसकी जिद खत्म नहीं हुई। वो मुसलसल अपनी माँ को पुकार रहा था और साद उसे हर मुमकिन तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन रिहान किसी बात को मानने को तैयार नहीं था। उसकी चीखें और रोना साद के दिल पर बोझ डाल रहे थे, लेकिन साद बेबस था। कुछ घंटे बाद रिहान की तबीयत अचानक बिगड़ने लगी। उसका जिस्म सर्द हो रहा था और वो कमज़ोर होता जा रहा था। साद फौरन उसे अस्पताल ले गया। अस्पताल पहुंचते ही डॉक्टर्स ने रिहान को इमरजेंसी में दाखिल कर दिया। साद बेचैनी से डॉक्टर के बाहर आने का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आया। उसका चेहरा संजीदा था। साद साहब, रिहान की हालत बहुत ख़राब है, उसकी तबीयत मुसलसल बिगड़ रही है। मैंने आपको पहले भी कहा था कि इसका ख्याल रखें, इससे माँ की कमी बहुत महसूस हो रही है और ये जज्बाती सदमा उसकी सेहत को नुकसान पहुंचा रहा है। साद की आंखों में आंसू आ गए। वो बेबसी से डॉक्टर के सामने बैठ गया और टूटे हुए दिल से कहा, मैं क्या करूं डॉक्टर साहब, मैं कहाँ से लाऊं उसकी माँ? साद की आवाज़ भराई हुई थी और वो अपने आंसू रोकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जज्बात का बोझ ज़्यादा था। डॉक्टर ने गहरी सांस ली और नरमी से कहा, साद साहब, आपको रिहान की जज्बाती हालत का ख़ास ख्याल रखना होगा। अगर ऐसा ना किया गया तो इसकी सेहत मज़ीद ख़राब हो सकती है। साद अपने हाथों में चेहरा छुपाकर रोने लगा। दिल में एक ही सवाल गूंज रहा था, कहाँ से लाऊं रिहान की माँ?
سعد بے دلی سے ریحان کے لیے دعا لینے بازار آیا تھا، لیکن اس کا دماغ مسلسل اپنے بیٹے کی بگڑتی حالت اور اس کی ماں کی کمی میں الجھا ہوا تھا۔ اچانک وہی لڑکی سامنے سے آتی ہوئی دکھائی دی جس سے ریحان نے پارک میں ماما سمجھا تھا۔ لڑکی نے سعد کو دیکھا اور ہنسنے لگی۔ او، یہ دیکھو، پاگل لڑکے کا باپ بھی آ گیا، اس نے طنزیہ لہجے میں کہا اور کہکا لگایا۔ تمہارا پاگل لڑکا کیسا ہے؟ سعد کے دل میں ایک درد سا ابھرا، لیکن اس نے خود کو سنبھال کر نرم لہجے میں جواب دیا، وہ پاگل نہیں ہے، اس کی ماں کا انتقال ہو چکا ہے اور وہ اپنی ماں کو بہت یاد کرتا ہے۔ سعد نے جیب سے ریحان کی ماں کی تصویر نکالی اور لڑکی کو دکھائی۔ یہ دیکھو، اس کی ماں کی شکل تم سے ملتی ہے، اسی لیے ریحان تمہیں ماما کہہ رہا تھا۔ لڑکی نے تصویر پر نظر ڈالی اور ایک پل کے لیے خاموش ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی، کیونکہ واقعی ریحان کی ماں کی شکل اس سے کافی حد تک ملتی تھی۔ وہ تصویر کو غور سے دیکھتی رہی اور پھر ایک لمحے کے لیے کچھ سوچنے لگی۔ سعد نے موقع غنیمت جانا اور دل میں پیدا ہونے والے خیال کو فوراً عملی جامہ پہنانے کا فیصلہ کیا۔ دیکھو، میں تم سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ کیا تم کچھ دنوں کے لیے ریحان کی ماں بن سکتی ہو؟ تمہیں تمہاری مرضی کی قیمت دوں گا، جو مانگو گی ملے گا۔ سعد نے اپنا وزٹنگ کارڈ لڑکی کی طرف بڑھایا۔ یہ میرا کارڈ ہے، جس دن بھی تمہیں آنا ہو بس مجھے فون کر دینا، لیکن جلدی آنا، ریحان کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ لڑکی نے کارڈ کو حیرت اور تجسس کے ساتھ دیکھا، پھر سعد کی طرف دیکھا جیسے وہ اس کی پیشکش کو توڑ رہی ہو۔ سعد کی آنکھوں میں عاجزی اور بے بسی جھلک رہی تھی اور لڑکی سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی کہ کیا واقعی وہ یہ قدم اٹھا سکے گی۔ ماہی نے جب سعد سے نکاح کیا تو اس نے ایک اہم شرط رکھی کہ وہ صرف ریحان کی ماں بنے گی، سعد کی بیوی نہیں۔ ماہی نے صاف الفاظ میں کہا، میں ریحان کی زندگی میں اس کی ماں کا خلا پر کرنے آئی ہوں، لیکن تمہاری بیوی کا کردار ادا نہیں کروں گی۔ ہم ایک ساتھ گھر میں رہیں گے، لیکن ہمارے رشتے کی حدود واضح ہونی چاہیے۔ سعد نے دل پر بوجھ لے کر ماہی کی شرط مان لی، لیکن اس کے لیے سب سے اہم ریحان کی صحت اور خوشی تھی۔ ماہی جب پہلی بار ریحان سے ملنے ہسپتال گئی تو ریحان نے جیسے ہی اسے دیکھا اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ ماما، ماما، وہ خوشی سے چلا اٹھا اور بستر سے اٹھ کر ماہی کی طرف دوڑ گیا۔ اس کی حالت فوراً بہتر ہونے لگی۔ ڈاکٹرز بھی حیران تھے کہ اتنے کم وقت میں ریحان کی طبیعت کیسے سنبھل گئی۔ ماہی نے ریحان کو گلے لگایا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ میرے بیٹے، میں یہاں ہوں، تمہارے پاس۔ چند دنوں بعد ریحان کو ہسپتال سے گھر واپس لایا گیا اور اب پہلے سے بہت بہتر تھا اور ماہی کے بغیر ایک لمحہ بھی نہیں رہتا تھا۔ وہ ماہی سے اتنا زیادہ اٹیچ ہو چکا تھا کہ ہر بات پر اس کی رضامندی چاہتا تھا۔ ماہی اور ریحان کے درمیان چھوٹی چھوٹی شرائط طے ہو گئی، مثلاً ماہی ہر رات سونے سے پہلے ریحان کو کہانی سنائے گی، ریحان اسکول جانے سے پہلے ماہی سے ناشتہ کرنے کی ضد کرے گا، اگر ریحان بیمار ہو جائے تو ماہی اسے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جائے گی اور سعد کچھ نہیں کہے گا۔ سعد بھی اس خوشی سے مطمئن تھا کہ ریحان اب صحت مند اور خوش تھا۔ اس نے دل میں سوچا کہ شاید یہ سمجھوتا ہی سب کے لیے بہتر ہے۔ ماہی نے اپنے وعدے نبھاتے ہوئے ریحان کی دیکھ بھال کرنا شروع کر دی اور یوں ان کی زندگی ایک نئی ڈگر پر چل نکلی۔ ماہی ایک دن آئینے کے سامنے کھڑی خود کو تیار کر رہی تھی۔ اس نے سعد کی پہلی بیوی سامرا کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور بالکل اسی کی طرح تیار ہو رہی تھی۔ ماہی نے سوچا کہ شاید یہ سعد کو خوش کر دے گا اور وہ اسے سامرا کی یاد دلائے گی۔ جیسے ہی ماہی نے آخری بار خود کو آئینے میں دیکھا، دروازہ کھلا اور سعد اندر آیا۔ اسے دیکھتے ہی سعد ایک لمحے کے لیے رک گیا، آنکھوں میں حیرت اور دل میں ایک جھٹکا محسوس ہوا۔ اس کے سامنے کھڑی ماہی بالکل سامرا کی طرح دکھائی دے رہی تھی۔ سامرا، سعد کے لبوں سے بے اختیار نکل گیا، جیسے وہ لمحے بھر کے لیے ماضی میں چلا گیا ہو۔ ماہی نے مسکراتے ہوئے سعد کی طرف دیکھا۔
کیا میں سامرا کی طرح لگ رہی ہوں؟ میں نے سوچا شاید آپ کو اچھا لگے گا۔ اس کی آواز میں محبت تھی اور ایک ہلکی سی امید کہ شاید سعد کو یہ سب پسند آئے، لیکن سعد کی آنکھوں میں حیرت اور غصے کا سایہ بڑھنے لگا۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور سنجیدگی سے کہا، تم سامرا جیسے کپڑے پہن سکتی ہو، لیکن سامرا کبھی نہیں بن سکتی ماہی۔ سعد کی آواز میں درد اور غصہ چھلک رہا تھا۔ ماہی کا دل اس جملے پر دھڑکنے لگا۔ وہ بس سعد کو خوش کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کا اندازہ نہیں تھا کہ یہ سعد کے دل میں کس قسم کے جذبات کو جنم دے گا۔ سعد کا چہرہ سخت ہو گیا اور وہ غصے میں کمرے سے باہر جانے لگا۔ ماہی نے فوراً پیچھے سے کہا، سعد، میں بس آپ کو خوش کرنا چاہتی تھی۔ اس کی آواز میں مایوسی اور معذرت چھپی ہوئی تھی۔ سعد دروازے کے پاس رک گیا۔ اس نے پلٹ کر ماہی کی طرف دیکھا، آنکھوں میں گہرے جذبات کے ساتھ۔ تمہیں لگتا ہے کہ سامرا کی طرح نظر آنا مجھے خوش کرے گا؟ سامرا میری زندگی کا ایک حصہ تھی، لیکن وہ اب چلی گئی۔ تم سامرا کی جگہ نہیں لے سکتی، اور میں تمہیں سامرا کے سائے میں نہیں دیکھنا چاہتا ماہی۔ سعد کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن اس نے خود کو سنبھال لیا۔ مجھے یہ سب یادیں دوبارہ مت دلاؤ، سعد نے نرمی سے کہا، لیکن پھر فوراً کمرے سے باہر چلا گیا۔ ماہی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کبھی نہیں چاہا تھا کہ وہ سعد کو اس طرح دکھ پہنچائے۔ وہ بس سعد کے دل کے قریب ہونا چاہتی تھی، لیکن اس کی یہ کوشش الٹا اثر کر گئی۔ کچھ لمحے بعد ماہی نے اپنے آنسو پونچھے اور فیصلہ کیا کہ وہ سعد کے ساتھ بات کرے گی، لیکن ایک مختلف طریقے سے۔ وہ جانتی تھی کہ اسے سعد کے دل میں اپنی جگہ بنانے کے لیے اپنی سچائی اور محبت سے کام لینا ہوگا، نہ کہ ماضی کی یادوں کو زندہ کر کے۔ سعد کو بھی وقت چاہیے تھا، اور شاید وہ بھی سمجھ جائے کہ ماہی اس کی زندگی میں محبت کا نیا رنگ بھر سکتی ہے، اگر وہ اسے ماضی سے آزاد ہو کر قبول کرے۔ ریحان نے ماہی سے ضد کی، ماما مجھے کیک کھانا ہے، اور وہ بھی پینٹ کیک۔ ماہی نے مسکراتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، ہم دونوں مل کر کیک بناتے ہیں۔ کچن میں دونوں نے مل کر کیک بنانا شروع کیا۔ ریحان خوشی سے جھوم رہا تھا اور ماہی کی مدد کر رہا تھا۔ ریحان، ذرا آٹا نکالنا تو، ماہی نے کہا۔ ریحان نے فوراً آٹے کا ڈبہ اٹھایا، لیکن جیسے ہی اس نے ڈبہ کھولا، آٹا اس کے ہاتھوں سے نکل کر سیدھا اس پر گرا۔ ریحان کا چہرہ، کپڑے سب آٹے سے بھر گیا اور وہ ہنسنے لگا۔ اوہ نہیں، تم تو خود کیک بن گئے، ماہی نے ہنستے ہوئے کہا۔ ریحان نے مذاق میں آٹا مزید اپنے اوپر گرا لیا اور کچن میں ہنسی کی آوازیں گونجنے لگیں۔ اسی دوران سعد کچن میں داخل ہوا اور ریحان کی حالت دیکھ کر فوراً مدد کرنے کے لیے آگے بڑھا، لیکن جیسے ہی وہ ماہی کی طرف آیا، اس کا پاؤں پھسل گیا اور وہ سیدھا ماہی پر گر پڑا۔ دونوں ایک دوسرے کے قریب آ گئے، آنکھوں میں حیرت اور مسکراہٹ کے ساتھ۔ ماہی نے شرماتے ہوئے سعد کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ سعد نے ہنستے ہوئے جواب دیا، لگتا ہے آج کچن میں کچھ اور ہی بننے والا ہے۔ ریحان دور کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ زور زور سے ہنسنے لگا اور بولا، واہ کیا رومانٹک سین ہے، پھر شرماتے ہوئے کچن سے باہر چلا گیا۔ جبکہ سعد اور ماہی ایک دوسرے کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھتے رہے۔ یہ لمحہ ہنسی، محبت اور شرارت سے بھرپور تھا، اور کیک بنانے کا یہ سادہ سا کام ایک یادگار اور دل کو چھو لینے والا منظر بن گیا۔ ریحان نے جیسے ہی پینٹ کیک کھایا، اس کا سانس بند ہونے لگا۔ ماہی کو فوراً احساس ہوا کہ کچھ غلط ہو رہا ہے۔ ریحان کیا ہوا؟ وہ پریشانی سے بولی۔ ریحان کی حالت بگڑتی جا رہی تھی اور ماہی کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی ہو گئی۔ ماما مجھے سانس نہیں آ رہا، ریحان نے گھبرا کر کہا۔ ماہی نے فوراً سعد کو آواز دی۔ سعد نے بھی فوری طور پر ریحان کو اٹھایا اور اسے ہسپتال لے جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ ہسپتال پہنچنے پر ڈاکٹر نے ریحان کا معائنہ کیا اور بتایا، سعد آپ کو معلوم ہے نا کہ ریحان کو پینٹ سے الرجی ہے۔ سعد کے چہرے پر غصہ اور تشویش ایک ساتھ تھی۔ اس نے ماہی کی طرف غصے سے دیکھا اور کہا، یہ تمہاری غلطی ہے،
तुम्हें पता था कि रेहान को पीनट से एलर्जी है, फिर भी तुमने उसे केक क्यों खाने दिया? माही का दिल टूट गया और उसने नरमी से कहा, मुझे नहीं मालूम था साद। मैंने तो सोचा कि ये केक रेहान को खुश करेगा, लेकिन साद का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। तुम कभी रेहान की माँ नहीं बन सकती, चली जाओ। चली जाओ, मेरी नज़रों से दूर हो जाओ, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। साद ने सख्ती से कहा, जैसे वो माही को वहाँ से निकाल देना चाहता हो। माही की आंखों में आंसू आ गए। साद, मैं एक बार रेहान से मिल लूँ, फिर मैं चली जाऊँगी, उसने अपने दिल की गहराई से कहा। साद ने एक लम्हे के लिए माही की आंखों में देखा, लेकिन उसके दिल में गुस्सा और दर्द था। नहीं, तुम चली जाओ, मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे बेटे के करीब भी आओ। माही ने अपनी आंखों में भरे आंसुओं के साथ कहा, मैं नहीं चाहती कि रेहान को कुछ हो, मैं सिर्फ उसकी भलाई चाहती हूँ। लेकिन साद ने उसकी बातों को नज़रअंदाज कर दिया और रेहान की हालत के बारे में फ़िक्रमंद रहने लगा। रेहान को जब होश आया तो उसने फ़ौरन पूछा, मामा कहाँ हैं? साद ने रेहान की बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा, तुम्हें अब कैसा महसूस हो रहा है? लेकिन रेहान को अपनी ज़िद पूरी करनी थी। उसने फिर से पूछा, बाबा मामा कहाँ हैं? रेहान ने मासूमियत से कहा, बाबा, मैंने मामा से पीनट केक की ज़िद की थी। मामा को पता नहीं था कि मुझे वो पसंद है। साद ने मुस्कुराते हुए कहा, सच में? रेहान ने कहा, बाबा, आप हमेशा इतने रोमांटिक क्यों रहते हैं? मैं तो सोचता हूँ मामा सामरा ने आपसे मोहब्बत कैसे की होगी। साद हंस दिया और बोला, तुम तो बहुत शरारती हो गए हो। रेहान ने संजीदगी से कहा, बाबा, एक राज बताऊं? साद ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा, जी बेटा, क्या राज है? रेहान ने सरगोशी करते हुए कहा, बाबा, माही मामा आपको पसंद करती हैं, वो आपसे मोहब्बत करती हैं। मामा का दुनिया में कोई नहीं है। मैं जानता हूँ आपने मामा से एक मुआहदा किया था, लेकिन अब आप मामा से असली शादी कर लें प्लीज़। साद रेहान की बात सुनकर हैरान रह गया। उसने अपनी बीवी सामरा से वादा किया था कि वो ज़िंदगी में किसी और से मोहब्बत नहीं करेगा, लेकिन रेहान की बातों में सच्चाई थी। माही ने साद का हमेशा साथ दिया था, उसके दुख सुख में शरीक रही, और साद के दिल में भी अब माही के लिए जज्बात पैदा हो चुके थे, लेकिन वो उन जज्बात को मानने से कतराता रहा। कुछ वक्त खामोशी में गुजरा, फिर साद ने फैसला किया। उसने माही से बात की और अपने दिल की सच्चाई जाहिर की। माही ने भी साद के जज्बात का जवाब मोहब्बत से दिया। दोनों ने दिल से शादी करने का फैसला किया और रेहान की खुशियों को दुगना कर दिया। यूं साद और माही की शादी हुई और दोनों ने अपनी ज़िंदगी को खुशियों से भर दिया। रेहान की मासूम ख्वाहिश पूरी हुई और कहानी का अख्ताम एक खूबसूरत और खुशगवार याद के साथ हुआ। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।